دے قربان کے بکروں چھتروں کا آخری مہینہ سٹارٹ ہو چکا ہے، ان کی کیئر کریں، انہیں اچھی سے اچھی خوراک کھلائیں، گندم مکی یا چنے کا دلیہ ضرور کھلائیں، اس دلیہ میں تارا میرا پسوا کر شامل کریں، ساتھ میں شکر اور سرسوں آئل ڈالیں، یہ آپ کے قربانی کے جانوروں کا ایک بہترین ویٹ گین فارمولہ ہے، آخری مہینہ اپنے جانوروں کو ضرور کھلائیں اور زیادہ سے زیادہ پروفٹ کمائیں، تو اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ جانور زیادہ سے زیادہ چارہ اور خوراک کھائے، لیکن گرمی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اس کے لیے جانور کے معدہ اور جگر کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے پانے کا استعمال ضرور کریں، پانا کیسے تیار کرنا ہے انشاءاللہ کل 21 مئی شام 7 بجے ہمارے چینل ایچ بی بزنس ٹی وی پہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی، پانا کیسے تیار کرنا ہے، کیسے پلانا ہے، کتنی مقدار میں پلانا ہے دیکھنا مت بھولیے گا، اگر یہ خوراک بھی آپ کھلا لیتے ہیں پانا بھی پلا لیتے ہیں تو ایک ماہ میں آپ 8 سے 10 کلو تک اپنے جانور کا وزن بڑھا سکتے ہیں۔